در حقیقت ہے کیا اس میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں، ذرا اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا. دیکھیں طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن ادویات یا جن جڑی بوٹیوں کے بارے میں فرمایا ہے ان کو ہم عام فہم میں طب کے حوالے سے جوڑ کر مکمل جملہ طب نبوی کہہ دیتے ہیں. اب جیسا کہ کلونجی ہے، حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اس میں ہر مرض کی شفا ہے موت کے علاوہ، تو یہ بھی ایک طب نبوی ہے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال بھی فرمائی اور اس کے بارے میں آپ نے حدیث مبارکہ بھی آپ نے فرمائی. پھر اسی طرح شہد ہے، شہد کے بارے میں بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مرغوب ترین غذا رہی ہے. پھر اسی طریقے سے اجوا کھجور اور اجوا کھجور کی گٹھلی، ان دونوں کی بھی بڑی فضیلت ہے. تو یہ طب نبوی سے متعلق یہ ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں جس کا نام خاص آیا ہے اسے ہم طب نبوی سے جوڑ دیتے ہیں، اور جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر ہے اپنایا ہے، اس کو کیا ہے اور صحابہ اکرام کو اس کی ترغیب دلائی ہے، پھر صحابہ اکرام سے ہوتے ہوئے آج ہم تک یہ جو پہنچا ہے، جو آج ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں، اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم اسی طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت کر رہے ہیں اور اسی طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کر رہے ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی برسوں سال پہلے فرما دیا ہے، اور یہ کیا چیز ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، اس کی کیا افادیت ہے. ہم اس کو جب تک استعمال نہیں کریں گے ہمیں اس وقت تک ایک یقین نہیں آئے گا. اب آپ بظاہر یہ دیکھیں کہ ہم ایک ٹیبلٹ کھا لیتے ہیں جناب کوئی بھی درد کی، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد ہمیں محسوس ہونا یہ شروع ہو جاتا ہے کہ درد ختم ہو گیا ہے. اب اگر ہم اسی چیز کو یہ اپنا لیں کہ ہمیں کبھی بھی کوئی درد ہو، حدیث مبارکہ میں کہ کلونجی میں سوائے موت کے ہر بیماری کی شفا ہے. اب درد بھی ایک، ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک بیماری ہے. اب وہ کون سا درد ہے؟ درد سے مراد جو جسم میں ہمارا درد لاحق ہو جاتا ہے. تو ہم جو ہے اگر شفا کی نیت سے اس تھوڑی سی اس کو پھانک لیں اور اس کو چبا لیں اور اوپر سے تھوڑا سا پانی پی لیں، ہم اس کو ذرا پریکٹیکلی طور پہ ٹیسٹ کر کے دیکھیں، یقینی طور پر اگر ہم شفا کی نیت سے کھائیں گے، اس نیت سے کھائیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے تو یہ سچ ہے ہمارے لیے اور حق ہے، اور اس نیت کے ساتھ کہ بیماری کو شفا یابی حاصل ہوگی، تو یقینی طور پہ آپ دیکھیں گے کہ آپ بالکل صحیح.